ناظرین، میں پروفیسر ایس ایم رحمت اللہ، شعبہ نظم و نسق عامہ، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ شعبہ نظم و نسق عامہ کا قیام سال 2006 میں عمل میں آیا ہے۔ اس شعبے میں قابل و سینئر اساتذہ موجود ہیں۔ بی اے، ایم اے اور پی ایچ ڈی میں کورسز فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ان پروگرامز کے نصاب کو متعین کرتے وقت ہم نے سرکاری و خانگی ملازمتوں کی ضروریات کو پیش نظر رکھا ہے، جس کی بدولت ہمارے شعبے سے فارغ التحصیل طلباء و طالبات کی ایک کثیر تعداد سرکاری و خانگی ملازمتوں میں مختلف عہدوں پر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ہمارے اس شعبے میں سماجی افادیت سے حامل موضوعات پر تحقیق کا کام جاری ہے۔ ہمارے اس شعبے سے متعلق تفصیلی معلومات حاصل کرنے کے لیے www.manuu.ac.in پر ربط قائم کریں۔